شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وصلى الله على نبينا محمد وبعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقضى ربك الا تعبدوا الا اياه وبالوالدين احسانا. عزیز طلباء, ہم لوگ کتاب التوحید کے درس اول میں داخل ہوئے اور پہلا ہی ترجمہ یعنی حضرت محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ نے جو پہلا باب کتاب التوحید کے نام سے قائم کیا اسی کے درس میں ہم داخل ہوئے اور دو آیتیں دو دلیلیں پڑھیں. پہلی وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون, اس کے معنی اور مطلب پر تھوڑی سی گفتگو کی گئی. پھر اس کے بعد ولقد بعثنا فی کل امت رسولا ان اعبدوا اللہ واجتنبوا الطاغوت, کہ ہم نے ہر امت میں ایک رسول بھیجا اور ہر رسول کی دعوت یہ تھی کہ صرف اللہ کی عبادت کرو اور طاغوت سے یعنی غیر اللہ کی جن کی پوجا اور پرستش کی جاتی ہے ان سے بچو. ان دونوں آیتوں میں توحید کے مقصدیت اور اہمیت کا واضح بیان ہے کہ انسان کی پیدائش کا کائنات کے وجود کا مقصد ہی اللہ کی توحید ہے, اور تمام انبیاء کی دعوت یہی تھی. ان کی دعوت کا آغاز خلاصہ نچوڑ اسی بات پر تھا کہ اللہ کی عبادت کی طرف بلایا جائے اور شرک سے روکا جائے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے کائنات کو پیدا کیا انسان کی ربوبیت کا اپنا انتظام کرتے ہوئے, جہاں دوسرے انتظامات کیے وہاں رسولوں اور ہدایت کا انتظام کیا, اور ہر رسول کی دعوت کی بنیاد توحید کی تعلیم اور شرک سے بچنے کی تلقین کو قرار دیا. یہ واحد چیز توحید کی اہمیت اور شرک کی برائی کو بیان کرنے کے لیے کافی ہے. اس کے بعد شیخ محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ نے اگلی آیت جو پیش کی سورہ بنی اسرائیل کی جو میں نے پڑھی, وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ. وَقَضَى, قضا معنی فیصلہ کیا, امارا حکم دیا, یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا فیصلہ قضاء دینی ہے, یعنی دینی طور سے اللہ نے یہ معاملہ طے کر دیا, یہ حکم دیا ہے. کیا؟ اللہ تعبدو الا ایہ, کہ تم نہ عبادت کرو مگر صرف اسی کی, صرف اسی کی عبادت کرو, اللہ کے سوا کسی کی. جیسے لا الہ الا اللہ میں نفی کے ساتھ اس بات ہے, ویسے یہاں بھی ہے کہ نہ عبادت کرو مگر صرف اسی کی. گویا عبادت کا عمل محصور ہونا چاہیے, ہاں محدود ہونا چاہیے صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات کے ساتھ. وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا, اور اللہ کا فیصلہ یا حکم یہ بھی ہے کہ والدین کے ساتھ حسن سلوک کرو, ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کرو. قرآن اور کئی احادیث میں مختلف مقامات پر یہ اللہ تعالیٰ نے اپنے حق کا ذکر کرنے کے بعد والدین کے حق کا ذکر کیا. اس لیے اہل علم یہ بیان کرتے ہیں کہ اللہ اور رسول کے حقوق کے بعد, اللہ کا جب ہم حق کہتے ہیں تو متابعت میں رسول کا حق بھی آ جاتا ہے, اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حق کے بعد مخلوق میں سب سے بڑھ کر سب سے بڑا حق جو کسی بھی انسان پر عائد ہوتا ہے وہ والدین کا حق ہے. اور اس لیے بھی کہ یہ والدین اس کی پیدائش اور پرورش و پرداخت کا سبب بنتے ہیں, اس کے لیے لا محالہ وہ بہت ساری قربانیاں دیتے ہیں, مشقتیں جھیلتے ہیں. اس لیے مخلوق میں سب سے زیادہ کسی کا احسان کسی بندے پر انسان پر ہوتا ہے تو وہ والدین کا احسان ہوتا ہے, اور جب ان کا سب سے بڑا احسان ہے تو ان کا سب سے بڑا حق بھی ہے. آپ کی جو کتاب ہے اس میں شیخ محمد بن عبد الوہاب نے آیت کا اتنا ہی ٹکڑا نقل کیا, لیکن جو میرے پاس شرح ہے انہوں نے پوری آیت کا ذکر کیا. شیخ محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ کی کتاب میں آپ کو یہ ملے گا جو اصل متن ہے کہ اس میں آیت کا ایک حصہ یا کوئی آیت کا پہلی آیت نقل کر کے چھوڑ دیا, اور جب مسائل مستنبط کرتے ہیں تو اگلے ٹکڑے سے بھی مستنبط کرتے ہیں. غالباً اسی وجہ سے یہاں میرے پاس جو کتاب ہے اس میں انہوں نے پوری آیت لکھی, اور یہ ایک مسلمان کو ہر وقت ذہن نشین ہونا چاہیے. اس میں اللہ کا حق اور اس کے بعد والدین کے حق کا ذکر کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے تھوڑی سی تفصیل بیان فرمائی اور کہا اما یبلغن عندک الکبر احدہما, اب اگر ان میں سے کوئی ایک شخص والدین میں سے کوئی ایک بڑھاپے کو پہنچ جائے, یا او کلاہما یا دونوں بڑھاپے کو پہنچ جائیں سن رسیدہ ہو جائیں, فلا تقل لہما افن, تو تم
ان سے اف تک نہ کہو. اف یہ افسوس کا کلمہ ہے، کلمہ تعفیف ہے، ان سے اف نہ کہو. یہ آپ سمجھ سکتے ہیں کہ ادنا سے ادنا چیز جو کسی کو تکلیف دینے والی ہو سکتی ہے وہ یہ ہے کہ ہم افسوس کا اظہار کریں، اف کہیں. اللہ تعالیٰ نے جب والدین سے اف کہنے سے بھی منع کیا تو اس میں بدرجہ اولا یہ بات شامل ہوئی کہ اف کے علاوہ کوئی ایسی بات، کوئی ایسی حرکت، کوئی ایسا معاملہ اور برتاؤ جو والدین کے لیے تکلیف دہ ہو، ان کا دل دکھانے والا ہو، ان کو اذیت پہنچانے والا ہو، وہ بھی ناجائز اور ممنوع قرار پائے گا. جب یہ ادنا درجے کی چیز جو منع کی جا رہی ہے تو اس سے اعلیٰ درجے کی چیز بدرجہ اولا ممنوع ہوگی. یہاں میں ضمناً ذکر کروں کہ ہمارے یہاں کچھ لوگ شکایت کرتے ہیں والدین کے سلسلے میں، یہ ہمارے درس سے آگے کی چیز ہے، لیکن ضمناً میں تذکرہ کر رہا ہوں کہ ہمارے والدین کا معاملہ الگ ہے، وہ ظلم کرتے ہیں، وہ ایسا کرتے ہیں، وہ ویسا کرتے ہیں. آپ کے اور ہمارے والدین کیا کرنے والے ہیں کیا نہیں، سب اللہ کو معلوم تھا اور ہے معلوم. کسی کا کوئی معاملہ اللہ کے علم سے باہر یا مخفی نہیں ہے، پھر بھی اللہ نے یہ حکم دیا. اس کا مطلب اللہ تبارک و تعالیٰ کے علم سے باہر نہیں تھا کہ بڑھاپے میں ہمارے والدین ایسے کام کریں گے جس سے ہم جو ہمارے لیے مشقت کا یا تکلیف کا باعث ہو سکتا ہے. کبھی بیجا ڈانٹ دینا، چڑچڑے پن کا مظاہرہ کرنا، کوئی ایک بات کو بار بار پوچھنا، ایسی اور بھی کئی باتیں جس سے بعض لوگ اور خاص طور سے ساس بہو اور ہمارے یہاں ہندوستان میں جو مشترکہ فیملی چلتی ہے اس میں ایسے کئی مسائل آتے ہیں کہ بے باپ بیٹے میں جھگڑا ہوتا ہے. جب ہم سمجھانے کی کوشش کرتے ہیں تو بیٹا کہتا ہے کہ ٹھیک ہے، اللہ نے جو کہا ہے کہ اف نہ کہو اپنی جگہ صحیح ہے، لیکن میرے والد ذرا الگ ہے. تو میں اکثر تقریروں میں کہتا ہوں کہ گویا وہ یہ کہنا چاہتا ہے کہ آپ کے والد کے بارے میں اللہ کو نہیں پتہ تھا کہ تھوڑے الگ ہوں گے تو ان کے لیے کچھ اسپیشل حکم دے ہوئے. یہ اف والا حکم اس کے لیے نہیں ہے کہ اف بھی نہ کہو. ہاں یہ ہم اس کو سرسری دیکھتے ہیں، سماجی اور معاشرتی زندگی میں ان تعلیمات کی بہت اہمیت ہے. ہاں مجھے ایک چھوٹا سا میں خبر کی طرف اشارہ کر کے آگے بڑھوں، ہمارے میں نے کہا درس سے خارج بات ہے کہ ایک رپورٹ آئی تھی غالباً سویڈن میں دار الضعفاء جس کو اولڈ ہوم کہتے ہیں، وہاں کچھ بوڑھے ماں باپ تھے، ہاں کچھ مسلمان مبلغین وہاں پہنچے، کچھ 30-35 کے درمیان ان کی تعداد تھی. انہوں نے قرآن کی آیت پڑھ کے، مسلمانوں نے، وہ کرسچن تھے، ان کو سنائی، اس کا معنی اور مفہوم کی تھوڑی سی وضاحت کی، والدین کے حقوق جو اسلام نے بیان کیے اسے بتایا. جب وہ بیان کر چکے تو درمیان میں سے، حاضرین میں سے ایک بوڑھا آدمی کھڑا ہوا، باپ تھا وہ کسی کا، کھڑے ہو کے اس نے روتے ہوئے کہا کہ صاحب آپ لوگ جو ہمارے پاس آئے ہیں اور یہ قرآن کی تعلیم ہم کو سنائی ہے آج، آپ کم سے کم میرے پاس تو 40 سال لیٹ آئے. 40 سال پہلے اگر آپ نے یہ تعلیمات ہمیں بتائی ہوتی اور ہم اس وقت اس کو جان کر اس پر عمل کیے ہوتے تو آج ہم اس اولڈ ایج ہوم میں تنہائی کی زندگی آنسو بہاتے ہوئے نہ گزارتے ہوتے. ہمارے بچے ہم کو اس طرح چھوڑ کر اپنی زندگی اور دنیا میں مست نہ ہوتے. ان تعلیمات کی ضرورت ہر انسان کو اور ہم کو 40 سال پہلے تھی، وہ مل جاتی تو ہم بچوں کی ان تعلیمات کی روشنی میں تربیت کرتے. بہرحال اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان آیتوں میں جو ہم پڑھنے جا رہے ہیں 18 احکامات بیان کیے ہیں. سورہ بنی اسرائیل کی یہ آیتیں ہیں، 18 احکامات دیے ہیں. یتیم کے کو، یہ والدین کا ذکر کیا، پھر یتیم کو کسی جان کو ناحق نہ مارو، یتیم کا مال نہ کھاؤ، زینا کے قریب نہ جاؤ، وغیرہ وغیرہ. اس کا آغاز اللہ نے اس سے کیا، اور اس سے پہلے بھی ایک آیت میں کہا ولا تجعلوا مع اللہ الہن آخر، لا تجعل مع اللہ الہن آخر فتقعد مذموما مخذولا، اللہ کے ساتھ کوئی معبود، دوسرا معبود نہ بناؤ ورنہ تم بدبخت اور بے سہارا ہو کر بیٹھ جاؤ گے، بے سہارا ہو جاؤ گے، تمہاری اللہ کی طرف سے تم کو مدد نہیں ملے گی. اس سے آغاز کیا پہلا حکم. پھر شروعات کی جو 18 نصیحتیں احکامات بیان کیے جا رہے ہیں اس میں شروعات کی تو پہلے کہا کہ اللہ تعالیٰ کے علاوہ کسی کی عبادت نہ کرو، یہ اللہ کا طے شدہ فیصلہ ہے. اور پھر اس کے بعد والدین کا حق اور دوسرے احکامات بیان کیے. سب ختم کر دینے کے بعد کہ یہ ساری حکمت کی باتیں ہیں جو ہم تمہاری طرف وحی کر رہے ہیں، آخر میں کہا اور ہر چیز کی برائی اس میں سے اللہ کے نزدیک مکروہ ہے، پھر اس کے بعد کہا ولا تجعل مع اللہ الہن آخر فتلقى فی جہنم ملومم مدحورا، کہ تم اللہ کے ساتھ کوئی دوسرا معبود نہ بناؤ ورنہ جہنم میں ملامت کے ساتھ اور دھتکار کر ڈالا جائے گا، بے عزتی کے ساتھ ڈالا جائے گا.
तुमको डाल दिया जाएगा। शुरुआत भी की कि अल्लाह के साथ किसी को माबूद ना बनाओ, अल्लाह ने फैसला किया कि उसके सिवा किसी की इबादत ना करो, और इख्तिताम भी उससे किया। दरमियान में अहम अहम 18 मसाइल बयान किए, 17-18। इससे पता चला कि जितने भी अहकाम शरीयत के हैं, शरीयत के अहकाम हैं, उनमें सबसे पहला, सबसे ज़रूरी, सबसे अहम क्या है? अल्लाह की इबादत और शिर्क ना करना। इसमें गोया तौहीद की तफसीर भी पता चल रही है कि तौहीद यह है कि अल्लाह के सिवा इबादत किसी की ना की जाए। रुबूबियत और अस्मा व सिफात वाली बात से ये के मुकाबले में ये मरकज़ी बात यह है कि अल्लाह के सिवा किसी की इबादत ना की जाए। और ये बात आपको मैंने समझाई है कि जब अल्लाह की इबादत सिर्फ होगी तो रुबूबियत और अस्मा व सिफात की तौहीद उसमें खुद ब खुद शामिल होगी। आयत पूरी कर दूँ, अल्लाह तबारक तआला ने आगे फरमाया कि उनको उफ ना कहो, वला तनहरहुमा, और ना उन्हें झिड़को, वकुल लहुमा कौलम मारूफा, और उनसे कौलन करीमा, उनसे इज्जत वाली अच्छी नर्म गुफ्तगू करो। वक़फ़िज़ लहुमा जनाहज़ुल्ल मिनर रहमा, कितना प्यारा अंदाज है कुरान का कि रहमत से अपने भाई परिंदा अपना पर, जब बच्चा उसके पास दाना चुगने आता है तो शफकत के मारे परिंदा अपने बच्चे पर जिस तरह पर फैलाता है तो वो जनाहज़ुल कहते हैं, आजजी का बाजू। तो उनके लिए अपने आजजी के बाजू को पस्त रखो। वला वकुर, और ये दुआ करते रहो, कहते रहो, रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा, कि परवरदिगार इन दोनों पर वैसे ही रहम कर जैसे कि इन दोनों ने हमारी तरबियत फरमाई, हमारी परवरिश व परदाख्त में मेहनत मशक्क़त, सिर्फ खाना पीना नहीं दिया बल्कि अपनी मोहब्बत उंडेली, शफकत और रहमत का बर्ताव किया, कुर्बानियाँ दी। अगर कभी माँ बाप को कोई मुसीबत महसूस होती है तो वो उसको झेलने के लिए अपने आप को आगे करते हैं, बच्चों को बचाते हैं। तो ऐसी कुर्बानी के जज्बे के साथ ऐसी तरबियत फरमाई परवरदिगार, तो उनका भी ख्याल रख, ये हमारा हक है। और माँ बाप पर, माँ बाप का बच्चों पर ये हक जो है उनकी ज़िंदगी में भी कायम रहता है और उनकी वफ़ात के बाद और शदीद हो जाता है, बल्कि वो चलता रहता है। ये आयत नकल की शेख मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब ने, उसके बाद अल्लाह ताला का ये फरमान, वअबुदुल्लाह वला तुशरिकु बिही शैआ, ये सूरह निसा की आयत है। इसमें भी अल्लाह तबारक तआला ने आगे इस आयत के बाद कि अपने वालिदैन के साथ उसने सलूक करो और पड़ोसी के साथ अच्छा सलूक करो, जो आपका साहिब बिलजम और मुसाफिर साथी हो उसके साथ, मिस्कीनों के साथ, फलां और फलां के साथ, अपने मातहतों के साथ, 10 हुकूक बताए, लेकिन शुरुआत की इस हुक्म से, वअबुदुल्लाह, अल्लाह की इबादत करो, वला तुशरिकु बिही शैअन, और उसके साथ शिर्क नहीं करो कुछ भी। ये शैअन नकरा है, इसलिए इसके माना में ये शामिल हुआ कि कोई भी चीज़, कोई भी हस्ती, कोई भी मखलूक अल्लाह तबारक व तआला की हिस्सेदार, शरीक कार, उसके हुकूक में शामिल नहीं की जा सकती। वो चाहे नबी हों, फरिश्ते हों, औलिया हों, दरख्त हो, पत्थर हो, किसी भी चीज़ की इबादत पूजा जो की जाती हो, शैअन में सब दाखिल है कि कुछ भी अल्लाह के साथ शिर्क ना करो। अब कुछ लोग मानते हैं कि हम पत्थर हजर मुशरिकीन की तरह उनको शरीक नहीं ठहरा रहे हैं, लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बास खसूसियात में, शिया हजरात 12 इमामों को बास खसूसियात में के अल्लाह ये 12 भी जो हैं वो आलिमुल गैब हैं, बरेलवी कहते हैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आलिमुल गैब हैं, वो कहते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुख्तार कुल हैं, तसर्रुफ़ कर सकते हैं कायनात में, तभी तो उन लोगों से, अहले कुबूर से या अम्बिया से लोग दुआ मांगते हैं, अगिस लिया रसूल अल्लाह पुकारते हैं, या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह कहना शिर्क है। अभी बीच में तस्करा आ गया तो मैं कहूँ किस एतबार से कहना शिर्क है? सिर्फ या रसूल अल्लाह कहना शिर्क नहीं है? हमारे यहाँ कुछ कहते, देखो देखो ये वहाबी भी कहते हैं, बरेलवी हजरात जवाब देते हैं, या रसूल अल्लाह इस अकीदे से कहना कि वो हमारी बातें सुन रहे हैं, हर जगह हाजिर और नाजिर हैं, हर चीज़ का इल्म रखते हैं वैसे जैसे अल्लाह रखता है, इस तसव्वुर और अकीदे के साथ अगर कोई अल्लाह के रसूल सल्लम को पुकार रहा है और ये समझ रहा है मेरी बात को सुन रहे हैं, तो वो अल्लाह की तरह अल्लाह के नबी सल्लम को समी मान रहा है। और यहाँ शैअन की मुखालफत कर रहा है कि अल्लाह की तरह किसी भी नौ का, किसी भी किस्म का कोई भी शिर्क ना करो। ये अल्लाह तबारक तआला ने 10 हुकूक बयान करते हुए सबसे पहले इस बात का हुक्म दिया। इससे पता चला कि अल्लाह तबारक तआला की इबादत ये है कि शिर्क उसके साथ किसी भी तरह ना किया जाए। वो या तौहीद उलूहियत का माना अहमियत के साथ साथ उसका माना और मफहूम भी वाज़े हो रहा है कि आदमी वही आदमी तौहीद वाला, अल्लाह की इबादत करने वाला कहलाएगा जिसने शिर्क नहीं किया, अपने दामन को शिर्क से पाक साफ रखा।
اگلی آیت اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے قل تعالوا اتلو ما حرم ربکم علیکم اللہ تشرکوا بہ شیئا وبالوالدین احسانا. آپ ان سے کہیے, مشرکین سے کہیے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو خطاب کر کے کہا گیا سورہ انعام میں, اتلو ما حرم علیکم ربکم, کہ میں تم پر تلاوت کروں, تم پر پڑھ کر سناؤں کہ تمہارے پروردگار نے تم پر کون سی چیزیں حرام کی ہیں. کیا حرام کیا ہے؟ جو حرام کیا ہے وہ میں تلاوت کر کے سناؤں. یہاں پس منظر یہ ہے کہ مشرکین, آپ جانتے ہیں کہ جو شرک کرتے تھے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان نہیں رکھتے تھے, انہوں نے اپنے طور سے بہت ساری چیزیں گڑھ رکھی تھیں. یہ کھانا حلال ہے, یہ حرام ہے, فلاں جانور جو ہم نے بتوں کے نام پر چھوڑا ہے وہ مردوں کے لیے حلال ہے, عورتوں کے لیے حرام ہے, اس پر سواری نہیں کر سکتے, اس کو کھا نہیں سکتے, اس کو ذبح نہیں کر سکتے, اس کا دودھ نہیں استعمال کر سکتے, وغیرہ وغیرہ. اس قسم کی ایسی بہت ساری چیزیں انہوں نے شریعت بنا رکھی تھی, یہ حلال ہے, یہ حرام ہے. اس پس منظر میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہا جا رہا ہے کہ تم حلال حرام کی بات کرتے ہو, تم آؤ میں بتاؤں کہ تمہارے رب نے کیا حرام کیا ہے, تلاوت کر کے میں سناؤں تمہیں. رب کا لفظ استعمال کیا ہے؟ جس نے تم کو بنایا, پیدا کیا, کائنات بنائی, چیزوں کو بنایا, تمہارے استعمال کی چیزیں بتائی, وہ بتائے گا کہ تمہارے لیے کیا جائز ہے, کیا ناجائز ہے, کیا حلال ہے, کیا حرام ہے. تم کون ہوتے ہو اس کی شریعت سازی کرنے کے لیے, تمہارا کیا حق ہے؟ تو کہا کیا حرام ہے, اس میں کئی حقوق بتائے, 10 حقوق. یہ پوری آیت آپ پڑھ جائیں, 10 چیزیں یہاں بھی بیان کی گئی ہیں, 8-10 چیزیں. اللہ نے اس میں پہلی چیز بیان کی, ہاں اللہ تشرکوا بہ شیئا, کہ تم اللہ کے ساتھ کسی کو بھی شیئا, کچھ بھی شرک نہ کرو. کوئی ایک چیز کو شرک میں سے خاص نہیں کی کہ یہ عمل مت کرو یا فلاں کی عبادت مت کرو, اس کو عام رکھا. پچھلی والی آیت کی طرح شیئن, آپ کو اکثر قرآن میں شرک کی ممانعت کے ساتھ یہ شیئن کا ذکر ملے گا. یہ اس بات کی واضح دلیل ہے اور کھلی ہوئی دلالت ہے کہ کسی بھی قسم کا کوئی بھی شرک اللہ کے یہاں قابل قبول نہیں ہے. اور اگر کسی بھی درجے کا کسی بھی چیز کا شرک پایا گیا, وہ نبی کو آپ شریک ٹھہرا رہے ہیں, ولی کو, پھر فلاں اور فلاں کو, وہ شرک ہوگا اور وہ توحید کو توڑ دینے والی ہوگی. اگر شرک اکبر ہے تو نواقض توحید میں شامل ہے, یعنی توحید آپ کی قائم نہیں رہے گی. دن رات آپ لا الہ الا اللہ کا ورد کرتے رہیں لیکن زندگی میں, سال میں, 2 سال میں 4 سال میں ایک مرتبہ بھی آپ نے شرک کیا, شرک اکبر, توبہ نہیں کی, تو آپ کے لا الہ الا اللہ کا کوئی وزن نہیں ہے. لا تشرکوا بھی شیئاً, کچھ بھی, ہر قسم کا شرک اس میں آ گیا, کیونکہ یہ نکرہ ہے جس کو ہم اردو میں اس میں عام کہہ سکتے ہیں. حضرت ابن مسعود اس آیت کے بارے میں کہتے ہیں, حضرت عبداللہ ابن مسعود, ابن مسعود سے کون مراد ہے؟ عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ, بہت مشہور صحابی ہیں, عبداللہ ابن مسعود ابن غافل حبیب الحزلی, بہت مشہور صحابی, علماء کے بارے صحابہ میں سے سابقون الاولون میں شمار ہوتے ہیں, سابقون. اور حدیثوں میں جب آپ پڑھتے ہیں عن عبداللہ, صرف جب کہا جاتا ہے صرف عبداللہ بغیر والد کے نام کے, تو وہاں مراد عبداللہ ابن مسعود ہوتے ہیں. اور عبادلہ اربع, 4 عبداللہ ہیں, عبداللہ ابن عباس, عبداللہ ابن عمر, عبداللہ ابن عمر بن عاص اور عبداللہ بن زبیر, ان چاروں کا نام لے کے بیان کیا جاتا ہے ان کے ولدیت کے ساتھ. صرف عبداللہ جب کہا جائے تو ابن مسعود مراد ہوتے ہیں. یہ سن 32 ہجری میں وفات پائے. تو حضرت, اور میں نے بتایا کہ یہ علماء سابقون الاولون میں سے ہیں اور علماء صحابہ میں ان کا شمار ہوتا ہے. کہتے ہیں کہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں اس آیت کے تحت, من اراد ان ينظر الى وصیت محمد التی علیہ خاتمہ فلیقرا, خاتمہ خاتمہ دونوں پڑھ سکتے ہیں, تے کے کسرہ یعنی زیر اور زبر دونوں کے ساتھ, کہ جو شخص یہ چاہتا ہے, جو شخص یہ پسند کرتا ہے, چاہتا ہے کہ وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی وصیت کی طرف دیکھے جس پر آپ کا خاتمہ ہوا. خاتم انگوٹھی کو کہتے ہیں یا پھر مہر کو جس کے ذریعے سے ٹھپا لگایا جاتا ہے, مہر, کوئی تحریر لکھنے کے بعد آخر میں مہر لگا دی جائے تو اس کے بعد کی تحریر جعلی ہوتی ہے. خاتم النبیین, خاتم النبیین دونوں کہتے ہیں. خاتم النبیین نبیوں کو ختم کر دینے والے, یعنی آپ کے بعد کوئی نبی نہیں ہوگا. قادیانیوں نے کہا کہ وہ جو خاتم النبیین ہم بھی مانتے ہیں وہ خاتم نہیں ہے, خاتم ہے, مہر تو خاتم ہے. تو اللہ کے نبی خاتم النبیین ہیں, انہیں نبیوں کے مہر لگانے والے, گویا وہ یہ پھیرنا چاہتے ہیں. علامہ احسان علیہ ظہیر نے اس کا, ان کے اس اعتراض کو یا تشریح کو نقل کر کے جواب دیا کہ خاتم کے معنی جو مہر ہوتی ہے, مان لیا یہ بھی ہے,
لیکن سارے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور سے لے کر آج تک جتنے مفسرین گزرے ہیں سب نے اس کا معنی کیا لیا کہ اب آپ کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا. ابو خاتم کہو یا خاتم. اور انہوں نے کہا کہ جب کوئی تحریر ہو آپ کسی مفتی کے پاس استفتہ ڈالتے ہیں, فتویٰ طلب کرتے ہیں, اب وہ فتویٰ دینے کے بعد جہاں ختم کرتا ہے وہاں ٹھپا مارتا ہے. کیوں مارتا ہے؟ ایک تو یہ کہ سند ہو کہ یہ میری طرف سے لکھا ہوا ہے, دوسرا یہ کہ اب اس ٹھپے کے بعد جو تحریر لکھی جائے گی وہ کیا مانی جائے گی؟ وہ جعلی ہوگی. تو مرزا غلام احمد قادیانی کی نبوت ٹھپے کے بعد کی ہے, جعلی نبوت ہے, جھوٹی نبوت ہے, نقلی. تو حضرت ابن مسعود یہاں کہہ رہے ہیں کہ جس پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وصیت, وصیت کا معنی کیا ہوتا ہے؟ وصا یوصی, قرآن میں جگہ جگہ استعمال ہے. ہمارے یہاں اسی لیے کہتے ہیں کہ عام طور سے اصطلاح میں کہ کوئی شخص مرتے ہوئے کوئی نصیحت یا کوئی بات کہتا ہے تو اس کو وصیت کہتے ہیں. وصیت جو ہوتا ہے وہ الامر المؤکد المقرر, ایسا حکم جس کی تاکید کی جائے اور مقرر. اور مرنے والا جب حکم دیتا ہے تو اس کو گویا یہ مانا جاتا ہے کہ چونکہ مرتے وقت اس نے کہا ہے اس لیے اس کی ایک خاص اہمیت ہے, اس کے اندر ایک سختی اور قوت پائی جاتی ہے, اس کو بجا لانا ہے. تو خیر انسان کے لیے مرنے وقت کی بات ہے. اللہ تعالیٰ نے جب قرآن میں ووصى بها یا اللہ یوصیکم اللہ, اللہ تم کو وصیت کرتا ہے, اللہ نے تم کو وصیت کی جب مانا ہوتا ہے تو اس کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ کہ اللہ تعالیٰ کا تاکیدی حکم ہے, شدید اور سختی کے ساتھ دیا ہوا حکم ہے, شدت کے ساتھ. تو اللہ تعالیٰ ابن مسعود کہہ رہے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جو وصیت تھی جس پر آپ کا خاتمہ ہوا دنیا سے گئے, یہاں مراد یہ ہے کہ اگر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بطور وصیت کوئی بات بیان کرتے تو یہ کرتے. اس ضمن میں واقعہ نقل کرتے ہیں, بعض شارحین نے لکھا ہے کہ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے کہا کہ بڑی مصیبت کی بات یہ ہے, بہت بڑی مصیبت کی بات یہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے رخصت ہو گئے, وفات پا گئے, اور آپ کے اور ہمارے درمیان جو ہے کچھ چیزیں ایسی حائل ہو گئی کہ آپ نے وصیت نہیں لکھی, لکھ نہیں سکے. اس سلسلے میں روافض اور رافضیت کے معیدین ایک روایت بہت شدت سے شد و مد سے پیش کرتے ہیں کہ آخر وقت میں اللہ کے رسول نے کہا کہ کاغذ قلم لاؤ میں کچھ لکھ دیتا ہوں, حضرت نے کہا کوئی ضرورت نہیں. اس کو ذرا سا الگ انداز میں پیش کرتے ہیں روافض یا ان کے موافقین حضرت عمر پر اعتراض کرنے والے, اور گویا کہتے ہیں کہ حضرت عمر نے روک دیا. تو کہتے ہیں کہ یہ عمر فاروق کی نعوذ باللہ غلطی یا خطا اور جرت بتاتے ہیں. اور آپ نے پھر اس کے بعد جب شور ہونے لگا تو اللہ حضرت عمر نے کہا کہ ان کو ہزیان ہوئے, بخار اور بیماری کی وجہ سے یہ کیفیت ہے, وہ آپ ہمارا امتحان لے رہے ہیں کہ بھائی اب قرآن جب ہمارے درمیان ہے, اللہ کے رسول نے ساری شریعت پہنچا دی, ضرورت نہیں ہے. پھر آپ نے ہٹا دیا تو گویا اس کا بھی تذکرہ کر رہے ہیں. اور اس پر وہ لوگ بہت واویلا مچاتے ہیں روافض وغیرہ کے, دیکھیے وہ لکھنا چاہتے تھے. حالانکہ بخاری کی ایک دوسری روایت موجود ہے کہ حضرت عباس اللہ کے رسول کے چچا نے حضرت علی سے کہا کہ جاؤ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے جا کے آخری وقت ہے, اپنے خاندان کے لیے خلافت لکھوا لو. تو حضرت علی نے کہا نہیں میں نہیں جاؤں گا. کیوں؟ کہا اگر میں گیا اور آپ نے نہیں لکھ دیا تو قیامت تک ہمارے خاندان والوں کو خلافت نہیں ملے گی. گویا حضرت علی یا ان لوگوں کو یہ پکی بات نہیں تھی کہ بھائی اللہ کے رسول خلافت والی ہی بات لکھنا چاہتے ہیں. ہاں, اور اگر غور سے دیکھا جائے تشریحات اور جوابات کو ملاحظہ کیا جائے تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فقاہت اور دینداری سمجھ میں آتی ہے کہ انہوں نے یہ محسوس کیا کہ ایک تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ تھا اور ایک نبی کی حیثیت سے آپ کو فکر بھی ہو سکتی تھی اور آپ نے امتحان بھی لینا چاہا صحابہ کرام سے, ورنہ دین تو مکمل ہو چکا تھا. قرآن کی آیتیں اور بہت ساری دلیلیں اس بات کی دلیل تھی کہ دین مکمل ہو چکا ہے, اس میں کوئی ایسی بات باقی نہیں تھی کہ آپ کوئی نئی وصیت کرتے. تو حضرت ابن مسعود نے بھی گویا اس کا ایک جواب دیا, یہ کہ اگر کوئی چاہتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حضرت ابن عباس نے یہ بات کہی کہ اللہ کے رسول وصیت نہیں لکھ سکے, تو اس کے جواب میں ابن مسعود نے یہ بات کہی کہ جو شخص یہ چاہتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وصیت جانے, کہ اگر مطلب یہ کہ اگر اللہ کے رسول وصیت کرتے تو یہ وصیت کرتے. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ نے جن جن چیزوں کی وصیت کی ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے انہی باتوں کی وصیت کی ہے. جو اللہ کی وصیت ہے وہی رسول کی وصیت ہے, اور اللہ نے یہ وصیت کی ہے. اور اس وصیت میں وصیت کیوں؟ قرآن نے یہ جو احکامات یہاں بیان کیے گئے, سورہ انعام کی یہ آیتیں پڑھیے آپ 151 سے 153 تک, ہر آیت کے بعد اللہ نے کہا ذالکم وصاکم بہ, یہ وہ بات ہے جس کی اللہ نے تم کو وصیت کی ہے.
تاکیدی حکم دیا. تو اللہ کی وصیت ہے جو اللہ کی ہے وہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وصیت ہے. وہ کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کا یہ قول پڑھا انہوں نے، قل تعالوا اتل ما حرم علیکم ربکم اللہ تعبدوا الا اياه وبالوالدین احسانا، اور پھر آخر میں آیت میں وہ ان ھذا صراطی مستقیما فاتبعوه، کہ یہ میرا سیدھا راستہ ہے بس اسی راستے کی تم اتباع کرو. واحد کا صیغہ ہے، یہ میرا راستہ ہے ھذا ایک کے لیے، ہاں فاتبعوه میں ایک راستے کی پیروی کرو، واحد کا صیغہ. اس سے یہ پتہ چلا کہ صراط مستقیم ایک ہے، چار یا کئی نہیں ہیں، اسی کی پیروی. اور یہ متعین ہے کہ اگر کوئی صراط مستقیم چاہ رہا ہے، اہدنا صراط المستقیم کہہ کر، تو اللہ اس کو جواب دے رہا ہے کہ یہ وصیت ہے اور یہی صراط مستقیم ہے، اللہ اور رسول کی اتباع اور پیروی کی جائے، یہ سیدھا راستہ ہے. ہاں ولا تتبعوا السبل، آپ دوسرے راستوں پگڈنڈیوں کی اتباع نہ کرو، فتفرق بكم عن سبيلي، ورنہ وہ تم کو اللہ کے راستے سے ہٹا دے گا. اس سے پتہ چلا کہ جو سارے دنیا کے لوگ کہتے ہیں ٹی وی چینل پہ آ کے، اخباروں میں یا پھر تقریروں میں کہتے ہیں کہ سب دھرم سچے اچھے ہیں، سارے راستے الگ الگ لیکن مندر سب کیے گئے، یہ قرآن کہہ رہا ہے غلط ہے. قرآن کہہ رہا ہے کہ اگر دوسرے راستوں پر اللہ کے متعین کیے ہوئے صراط مستقیم کو، سیدھے راستے کو چھوڑ کر اگر کوئی دوسرا راستہ اختیار کرے گا تو وہ تفرقہ بکم عن سبیلی، اللہ کے راستے سے تم کو جدا کر دے گا، ہٹا دے گا، دور لے جائے گا. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ ہاں. پھر آگے اللہ نے کہا ذالکم وصاکم بھی، یہ اللہ نے تم کو وصیت کی ہے. اس ضمن میں اللہ نے یتیم کا مال کھانے سے منع کیا، ناپ تول میں کمی کرنے سے منع کیا، ڈنڈی مارنے سے، ہاں، اور ناحق کسی جان کو قتل کرنے کا، اپنی اولاد کو جو ہے کیا بولتے ہیں بھوک اور فاقے کے خوف سے مار دینے سے منع کیا. یہ احکامات ان آیتوں میں بیان کیے، لیکن ان میں سب سے پہلے کیا بیان کیا کہ اللہ تعالیٰ کے سوا کسی کی عبادت کرنا یہ اللہ نے حرام کیا ہے. ہاں آگے بڑھوں جی، آپ لوگ کچھ اکتاہٹ محسوس کر رہے ہیں؟ معاذ ابن جبل رضی اللہ عنہ قال کنت ردیف النبی صلی اللہ علیہ وسلم علی حمار، یہ عربی متن ہے. حضرت معاذ بن جبل، میں نے کچھ چھوڑ دیا کیا؟ صحیح پڑھ رہا ہوں؟ ہاں، معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، حضرت معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ بھی کبار صحابہ میں شمار ہوتے ہیں. معاذ ابن جبل ابن عمرو بن اوس ابن کعب، ہاں، یہ انصاری خزرجی صحابی ہے، انصار کے خزرج قبیلے سے تعلق رکھنے والے ہیں، آیان صحابہ میں سے ہیں، بڑے صحابہ میں سے، علماء صحابہ، بلکہ یوں کہیے کہ علماء میں بھی صحابہ میں بھی ان کا درجہ ایک بہت اعلیٰ مقام رکھتا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک روایت ثابت ہے جو حضرت علامہ البانی رحمہ اللہ صحیح کہتے ہیں کہ عالم الناس معاذ بن جبل عالم الناس بحلال و حرام، حلال اور حرام میں سب سے زیادہ جاننے والے انسان معاذ بن جبل ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں. ان کی اور بھی فضیلتیں ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بدر میں اور تمام غزوات میں شریک رہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فتح مکہ کے بعد ان کو اپنا نائب بنا کر مکہ میں والی بنا کر مقرر کیا تھا، اور پھر بعد میں قاضی اور والی بنا کر، داعی بنا کر یمن بھیجا تھا. جیسا کہ آپ جانتے ہیں ان کی وفات جو ہے وہ سن 38 عمر کی سال کی عمر پا کر 18 ہجری میں ہوئی، 18 ہجری میں ان کی وفات ہوئی. حضرت معاذ بن جبل کہہ رہے ہیں علماء صحابہ میں سے، کن تو ردیف النبی صلی اللہ علیہ وسلم علی حمار، میں ایک گدھے پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ردیف تھا. ردیف کو اردو میں کیا بولیں گے؟ پیچھے بیٹھنے والا، پیچھے والا. اور اس کے لیے کوئی ایک لفظ انگریزی والا کوئی ہے؟ بلین رائڈر، ہاں، یعنی سوار کے پیچھے سوار ہونے والا. ہمارے یہاں اردو شاعری میں ردیف قافیہ بولتے ہیں، وہ قافیہ پیچھے والے کو ردیف بولتے ہیں، قافیہ سے پیچھے والے کو، کہ وہ اس کے پیچھے والا آخری لفظ جو ہے اس کو ردیف کہتے ہیں. تو میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ردیف تھا، گویا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سواری کرنے کے بعد پیچھے ایک آدمی کو بٹھا رہے ہیں اور گدھے پر سواری کر رہے ہیں. یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تواضع ہے، متواضع ہونا یہ مومنین کا اخلاق ہے، اور ایمان کے اس خلق میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سب سے اعلیٰ درجے پر نظر آتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعائیں دیکھیے، آپ اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ مجھے رسول بھی بنایا ہے تو بادشاہ رسول نہ بنا،
بادشاہ نہ بنا بلکہ نبی یہ رسول بنا. اللہ کے رسول دعا کرتے ہیں میں تیرا بندہ ہوں، تیرے بندے کا بیٹا ہوں، تیرے بندی کا بیٹا ہوں، میری پیشانی تیرے ہاتھ میں. عام حالات میں بھی آپ صحابہ کے بیچ میں اور آپ کے متوازوں کی بہت سی یعنی مثالیں اور دلیلیں پیش کی جا سکتی ہیں کہ آپ کے اندر کوئی گھمنڈ تکبر نہیں تھا. اور یہ تکبر بہت ساری برائیوں کا کی بنیاد اور جڑ بنتی ہے، بلکہ کفر کے راستوں میں سے ایک راستہ ہے. علامہ ابن قیم کہتے ہیں کہ کفر کے دروازے چار ہیں، اس میں سے ایک جو ہے تکبر کو بھی ذکر کیا. اور تکبر کی ضد ہے توازو، اور یہ بندگی کا ایک نشان ہے. عبد ہونا اللہ کی عبادت، عبادت کا معنی ہوتا ہے عاجزی، تذلل، اپنے آپ کو چھوٹا بنانا، اور توازو کا یہی معنی ہے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم گدھے پہ حضرت معاذ بن جبل کو ردیف بنا کر سوار ہیں، اور اس حالت میں آپ کہتے ہیں، حضرت معاذ کہتے ہیں، فقال علی، آپ نے مجھ سے کہا، یا معاذ، اے معاذ، اتدری ما حق اللہ علی العباد، کیا آپ جانتے ہیں کہ اللہ کا حق بندوں پر کیا ہے؟ اللہ کا حق بندوں پر، یعنی جس پر ہے اس کو ادا کرنا ہے. یہ تعبیر میں عام طور سے لوگ الٹا کر دیتے ہیں، اس لیے میں وضاحت کر رہا ہوں. بندوں کا حق اللہ پر، اللہ کا حق بندوں پر، تو جس پر ہے اس کو ادا کرنا ہے. تو ہم کو کیا کرنا ہے؟ ادا کرنا ہے. تو وہ اللہ کا حق ہمارے اوپر ہے. وما حق العباد علی اللہ، اور اللہ کا حق بندوں پر کیا ہے؟ بندوں کا حق اللہ پر کیا ہے؟ قل، تو میں نے جواب دیا، اللہ و رسولہ اعلم، اللہ اور اس کے رسول زیادہ جانتے ہیں. صحابہ کرام کا ادب کا جواب تھا، طریقہ تھا احترام و ادب کا، کہ جب اللہ کے رسول پوچھ رہے ہیں تو ہمیں نہ معلوم ہو تو یہ اللہ اور اس کے رسول کی طرف علم کی تحویل کی جائے. یہ ادب تعلم ہے. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اصل میں آپ کو ایک بات بتانے چاہتے ہیں، یہ اہم بات بتانے جا رہے ہیں. بتانے سے پہلے آپ سوال کر رہے ہیں. دنیا کے جتنے بھی درس و تدریس کے ماہرین ہیں، آپ پڑھتے ہوں گے، اس معاملے میں آپ ہم سے زیادہ جانتے ہیں. اب ڈی ایڈ بی ایڈ کرنے والوں سے پوچھئے کہ تعلیم کے طریقوں میں طلبہ کے سامنے کوئی بات پیش کرنا اور بیان کرنے میں، ایک یہ کہ ہم لیکچر ٹائپ میں سیدھے سیدھے اپنی بات پیش کر دیں، القا کر دیں، محاضرہ، القا کرنا بولتے ہیں، ڈالنا، ترجمہ لوگ کرتے ہیں. تو ایک یہ کہ میں ڈائریکٹ آپ سے ایک بات کہتا ہوں، اور ایک بات کہنے سے پہلے آپ سے سوال کرتا ہوں. دونوں میں زیادہ مؤثر ذہن نشین رہنے والی بات کون سی ہے؟ سوال کرنے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ عام طریقہ تھا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ان طریقوں میں، احادیثوں میں آپ جب استنباط کریں گے تو ایک بی ایڈ کی تحقیق کرنے کے بعد تعلیم کا بہتر سے بہتر اور مؤثر سے مؤثر طریقہ کیا ہو سکتا ہے، آپ کو سب سے اعلیٰ طریقہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ملے گا، کہ مخاطب کی رعایت کرتے ہوئے اس کی زبان میں اس کی فہم کے مطابق آپ بات کرتے تھے. جس کام کے لیے جس کو آپ نے منتخب کیا، اس کام کے لیے اس سے بہتر صحابہ کرام میں کوئی تھا نہیں. یہ ایک لمبی چوڑی بات، اس پہ موٹی کتاب لکھ سکتے ہیں کہ فلاں کام کے لیے اللہ کے رسول نے فلاں کو بھیجا، فلاں کام کے لیے فلاں کو منتخب کیا. آپ غور کریں گے تو وہ صحابی دوسروں کے مقابلے میں اس کام کے لیے زیادہ بہتر نظر آئیں گے. یہاں تمام صحابہ کو چھوڑ کر اللہ کے رسول حضرت معاذ بن جبل سے پوچھ رہے ہیں، یہ بات بتانے جا رہے ہیں. اور جب سوال بتانے سے پہلے آپ نے سوال کیا تو اس کے جواب میں کہا اللہ اور اس کے رسول زیادہ جانتے ہیں. میں آپ سے سوال کرنا چاہتا ہوں کہ اب اگر کوئی بات پوچھی جائے یا کوئی جواب آپ دیویں تو کیا آج یہ جملہ ہم کہہ سکتے ہیں، اللہ اور اس کے رسول زیادہ جانتے ہیں؟ اللہ عالم کہیں گے، ماشاء اللہ. اور رسول، یہ جو جملہ حضرت معاذ بن جبل نے کہا، یہ نہیں کہہ سکتے؟ کیوں؟ نہیں، تمام چیزیں پہنچا دی تو وہ تو جانتے ہیں نا، مطلب. تو اب کیوں نہیں کہہ سکتے کہ رسول اللہ جیسے جانتا ہے رسول بھی جانتے ہیں، ہم سے بہتر؟ یہ جواب دیجئے. جواب یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے یہ بات آپ کی موجودگی میں تھی، زندگی میں تھی. وفات کے بعد اب اللہ کے رسول ہر بات نہیں جانتے. دلیل، بہت سی دلیلیں ہیں. ایک کلیئر دلیل، جب آپ کسی، ابھی ہم لوگ یہاں بیٹھے ہوئے ہیں، میں بیان کر رہا ہوں، آپ آسانی سے سن رہے ہیں عزت و احترام کے ساتھ، لیکن اگر برائلہ بریلی کی جمع بریلوی کی ہوتی نہیں ہے، میں کہہ رہا ہوں، ہاں، بریلوی حضرات کے سامنے اگر آپ یہ جملہ کہیں گے تو وہ ابھی وہ ایسا سمجھیں گے کہ ان پر حملہ کر دینا محبت رسول کا تقاضا ہے، کیونکہ رسول کی شان میں گستاخی کر رہے ہیں.
شان رسالت میں گستاخی ہو رہی ہے، یہ گستاخی نہیں ہے بلکہ صحیح عقیدہ ہے۔ اس کی دلیل کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہو جانے کے بعد اللہ کے رسول چیزیں نہیں جانتے، وہ شیخ عبد الرحمٰن ناصری نے بڑی پیاری دلیل دی جو آپ جانتے ہیں، صرف یاد دلانے کی بات ہے کہ جب حوض کوثر پہ لوگ پانی پینے آئیں گے کچھ لوگوں کو کھدیڑا جائے گا، اللہ کے رسول کہیں گے وہ میری امت کے لوگ ہیں، بعد میں وہ اصحابی میرے صحابہ ہیں، کچھ منکرین حدیث کہتے ہیں دیکھو صحابہ کے بارے میں کہہ رہے ہیں، یہ وہ صحابہ نہیں ہیں، لفظی معنی میں کہ میرے ساتھی۔ تو جن لوگوں نے منافقت اختیار کی جو آپ کی وفات کے بعد مرتد ہو گئے، وہ بھی تو پہلے ساتھی تھے نا، تو ان لوگوں کو مراد لیں گے۔ اور بھی تشریح لوگوں نے کی، جواب دیا۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے فرشتے جواب دیں گے، انکا لا تدری ما احدث بعدک، آپ نہیں جانتے کہ آپ کے بعد انہوں نے کیا کیا ایجاد کیا۔ کیا جملہ کہیں گے؟ انکا لا تدری، لا تدری مانا نہیں جانتے، یہ دلیل ہے کہ آپ وفات کے بعد والی بات نہیں جانتے، اس لیے اب یہ جملہ نہیں بولیں گے کہ اللہ و رسولہ عالم، صرف یہ کہا جائے گا۔ ہمارے یہاں یہ چیز میں نے دیکھی ابھی کل پرسوں مالیگاؤں میں ایک بیٹھک میں تھا، تو ایک محترمہ اہل حدیث گھرانے کی، وہ کہتی ہے میں اللہ اور اس کے رسول کی قسم کھا کے کہتی ہوں۔ صحیح ہے غلط ہے؟ جب اللہ کی بات آتی ہے تو کبھی کبھی اللہ اور رسول جوش میں اللہ کے ساتھ رسول کو بھی ہمارے ہاں لوگ بیان کر دیتے ہیں اور سوچتے نہیں، یہ شرک ہے، غیر اللہ کی قسم کھانا شرک ہے، شرک اصغر ہوگا اگر عقیدہ نہیں ہے، بعض حالات میں شرک اکبر بھی ہو سکتا ہے۔ بہرحال تو اللہ سے رسول حضرت معاذ بن جبل نے کہا اللہ اور اس کے رسول زیادہ جانتے ہیں، قال، تب آپ نے کہا، آپ نے گویا جواب دیا۔ اب سوال کر کے جب جواب دے رہے ہیں، جب میں آپ سے سوال کرتا ہوں تو سائیکالوجی اعتبار سے تعلیم میں جو مؤثر ہے زیادہ، کہ جب میں نے آپ سے سوال کیا، حضرت سعد، السلام علیکم، کہیں کے سفر پہ چلے گئے آپ جی، رات میں رات جگا ہوا، یہ ریکارڈ میں آف کر دیجئے گا، لیکن میں سوال کرنا چاہتا ہوں کہ کیوں جاگ رہے تھے رات میں؟ اپنے دوستوں کے مشورے پر جو سنت رسول ہے اس کو ادا کرنے میں ذرا توجہ دیجیے، ہاں وہاں جاگنا پھر جائز ہوگا۔ ہاں تو خیر بہت اہم چیز بتا رہا ہوں۔ بہرحال یہ اللہ کے، جب میں نے آپ سے کوئی سوال کیا تو سوال کرنے کی صورت اب ذہنی اور نفسیاتی طور سے آدمی اس کے جواب کے تعلق سے غور کرتا ہے، اور جب خود غور کرتا ہے تو اس کے اندر یہ ایک ہوتی ہے کہ میں جس نتیجے پر پہنچا ہوں وہ کہاں تک صحیح ہے، ایک تجسس پیدا ہوتا ہے، اور پھر صحیح جواب جاننے کی توقع اور تڑپ ہوتی ہے کہ میں نے جو سوچا ہے وہ صحیح ہے یا غلط۔ اب جب صحیح جواب سنتا ہے تو اس تجسس کے بعد، اس تڑپ کے بعد، جب وہ صحیح جواب سنتا ہے تو وہ اس کے دماغ میں رکتا ہے، کہ تعلیم کے لیے زیادہ مؤثر چیز ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مختلف موقعوں پر لوگوں کو تعلیم دیتے ہوئے سوال کر کے آپ جواب دیتے تھے، یہاں بھی وہی کیا آپ نے۔ آپ نے اس کے بعد جواب دیا کہ حق اللہ علی العباد، اللہ کا حق، اللہ کا حق بندوں پر یہ ہے، اَن یعبدوہ ولا یشرکوا بہ شیئا، کہ وہ اس کی عبادت کریں اور اس کے ساتھ کچھ بھی، شیئن، اس پہ زور دیجئے، دنیا میں جتنے بھی قسم کے شرک پائے جاتے ہیں سب آگئے شیئن بولنے سے، یہ نکرا ہے، جیسا کہ میں نے کہا کوئی بھی شرک، کچھ بھی شرک نہیں چلے گا۔ اس سے لا الہ الا اللہ کی بھی تشریح ہوتی ہے، کلمہ توحید یا توحید کے معنی کی بھی تشریح ہوتی ہے، اور یہ پتہ چلتا ہے کہ مطلوب عبادت اللہ کو ہم سے اور آپ سے توحید عبادت کے توحید الوہیت ہے۔ اللہ کا حق بندوں پر یہ ہے کہ صرف اس کی عبادت کرے، توحید کو اختیار کریں۔ ہمارے یہاں اس حق کو رسول بیان کر رہے ہیں، یہ سب سے زیادہ بنیادی بات ہے، میں نے بار بار کہا یہی سوال ہوگا، اسی کی بنیاد پر جنت ملے گی، اس کے نہ ہونے پر جہنم ملے گی۔ اور ہمارے یہاں لوگ جب دین کی دعوت دے رہے ہیں، آج تحریکیں چلا رہے ہیں، تنظیمیں بنا رہے ہیں، دین کی دعوت کا ڈھنڈورا پیٹ رہے ہیں، اور اس بنیادی تعلیم کو نظر انداز کرتے ہیں، خود بھی نہیں سمجھتے اور لوگوں کو بھی نہیں سمجھاتے، ایسی کوئی دعوت نبوی دعوت کے منحج پر کہلائے گی کیا؟ دیکھیں نبی تعلیم دے رہے ہیں اپنے شاگردوں کو، اور وہ معاذ بن جبل مسلمان ہو چکے ہیں پھر یہ سبق دے رہے ہیں۔ ہمارے لوگ بولتے ہیں کہ کیا لوگ توحید کرتے رہتے ہیں، توحید ہی کرتے رہنا چاہیے، یہ نبی کا طریقہ ہے۔
950 سال حضرت نوح علیہ السلام نے صرف توحید کی دعوت دی, شرک سے منع کیا, رسالت کی دعوت دی اس کے ضمن میں. سوچنے کی بات ہے. اس کی اگر ہم نے تعلیم دی, آج ہمارے یہاں سوال ہوتا ہے نا کہ ہم کیسے سدھار پیدا کریں گھر میں, کیسے سدھار پیدا کریں معاشرے میں, کیسا عمل شروع کریں. ابھی ہم لوگ گفتگو کرتے ہیں سیاسی پس منظر میں ہم کو کیا کرنا چاہیے. سب سے پہلے اس کی دعوت دینی چاہیے. یہ ایسی بنیاد ہے نا کہ اگر ہم اس کی صحیح تعلیم اور اس کی بنیاد پر صحیح معنی اور مفہوم کی تربیت ہم نے دے دی تو باقی جتنا مقصد ہم حاصل کرنا چاہتے ہیں آسانی سے حاصل کر سکتے. یہ نہیں ہے تو آپ کو جگہ جگہ لگے گا کہ ہمارے بس کی بات ہی نہیں ہے, کیونکہ آپ کی بات چاہے کتنی بھی اچھی ہو, لوگ چاہے آپ کو تقریر میں سن کے بولے مولانا نے بہت اچھا بولا, لیکن مانتا کوئی نہیں. مانتے کب ہیں؟ جب دل و دماغ میں رگ و پے میں یہ توحید گھسی بھی ہو. صحابہ کے رگ و پے میں گھسی تھی تو ہم وہ واقعات سنتے ہیں پڑھتے ہیں جو آج افسانہ معلوم ہوتا ہے کہ شراب کی حرمت آئی, شراب لنڈا دیا, منہ میں تھوک دیا. نماز میں ہے, بیت المقدس کی طرف رک کر کے حکم آیا کہ قبلہ رخ ہو جاؤ, نماز کے اندر گھوم گئے, حکم آنے کی دیر ہے, پھٹ سے فوراً مان لیا. کیوں؟ یہ توحید تھی دل میں. یہ جتنی گہری ہوگی بندہ شریعت کی تابع داری اتنی آسانی سے کرے گا, اتنی آسانی سے ہمارے اندر ڈسپلن ہوگا, اختلاف کا خاتمہ ہوگا, انانیت کے جھگڑے ختم ہوں گے, بیچ کی دیواریں ٹوٹے گی, محبت اور باہمی الفت و تعاون کی فضا قائم ہوگی. ساری چیز کی بنیاد توحید, اور اسی لیے انبیاء اسی پر زور دیتے تھے. اب ہمارے یہاں مفکرین اسلام اور دانشوران قوم فلاں اور فلاں پیدا ہوتے ہیں ٹوپی ٹیڑھی کر کے فلسفیانہ انداز میں نکات بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں مسلمانوں کو آج یہ کرنے کی ضرورت ہے, اور توحید کو چھوڑ کر ساری چیزوں پہ زور دیتے ہیں, اور عام مسلمان ہر آواز لگانے والے کے پیچھے دوڑنے لگتا ہے کہ آج سیاسی حالات میں ہمارے ہم کو مارا پیٹا جا رہا ہے, ہماری درگت بری ہے, اور یہ ہے اور وہ ہے, یہ جو مولانا صاحب بیان کر رہے ہیں اس میں ہمارے مسائل کا حل ہے, اس کے پیچھے بھاگنے لگے. وقتی طور سے ہمارا نوجوان جذباتی, علم کی گہرائی نہیں, دعوت دینے والے خواص میں نبی کا منہج نہیں ہے, لہذا اصلاح کا صحیح طریقہ نہیں ہے اور صحیح نتائج نہیں ہے. تھوڑی سی آپ کو بات لگے گی کہ میں ہٹ گیا ہوں, لیکن میں ہٹا نہیں ہوں, اسی موضوع پر ہوں جو ہماری آج کی ضرورت ہے, اور توحید کی بنیاد پر کتاب التوحید کا ہمارا حاصل یہی ہے کہ سب سے زیادہ زور اس پہ دیا جائے. ہاں, لیکن لوگ اس موضوع پر میں دیکھتا ہوں بعض لوگوں کو اس کی اہمیت کو سمجھ نہ سمجھ کر اس کو غیر اہم سمجھتے ہیں, اور بعض مرتبہ اس موضوع کی تقریر یا درس ہوتا ہے تو اس میں اکتاہٹ کا شکار ہوتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ کا حق بندوں پر یہ ہے کہ اس کی عبادت کریں, اس کے ساتھ شرک نہ کریں. اللہ کا حق بندوں پر, بندوں کا حق اللہ پر, ہم نے سمجھا نہیں, لوگوں کو سمجھایا نہیں. وہی بات اللہ کے رسول نے تو برابر سمجھا دی تھی کہ بندوں کا حق اللہ پر. جب اللہ کا حق بندوں پر یہ ہے کہ صرف اس کی عبادت کریں اور اس کے ساتھ کسی کو کچھ بھی شریک نہ کریں, اور بندوں کا حق اللہ پر یہ ہے, ہاں بندوں کا حق اللہ پر, اللہ پر کوئی کسی کا ایسا حق نہیں ہے جو حق کے واجب. آپ کا میرے اوپر, میرا آپ کے اوپر ہو سکتا ہے. میں نے جیسے آپ سے قرض لے لیا تو آپ قرض وصولنے کا حق رکھتے نا, میرا پیسہ ہے دو, تم نے وعدہ فلاں فلاں تاریخ کا کیا تھا, تو آپ ایک حق ہے آپ کا متعین, بھائی بھائی کا حق ہے, ماں بیٹے کا حق ہے, فلاں فلاں کا حق ہے, میاں بیوی کا حق ہے. اس طرح کا حق اللہ کا بندوں پر, بندوں کا اللہ پر نہیں ہے. اللہ تعالیٰ کا یہ احسان و کرم ہے کہ اس نے اپنے بندوں کے لیے خود اپنے طور سے کہا کہ جو ایسا کرے گا میرا حق ہے کہ میں اس کو یہ دوں. یہ اللہ تعالیٰ نے اپنے اوپر خود متعین فرمایا ہے, کسی کا کوئی حق اللہ پر عائد نہیں ہوتا جیسے بندوں کا بندوں پر ہوتا ہے. تو بندوں کا حق اللہ پر یہ ہے کہ اللہ یعذب من لا یشرک بہ شیئا, کہ اس شخص کو اللہ عذاب نہ دے جس نے اللہ کے ساتھ کچھ بھی شیئا, کچھ بھی شرک نہ کیا ہو. اس دلیل سے عمومی طور سے یہ بات ثابت ہوئی کہ جو شخص شرک نہیں کرے گا وہ عذاب سے بچ جائے گا. اب یہاں ضمناً میں بات کہوں کہ بعض مسلمان شرک نہ کرنے والے اگر جہنم میں جائیں گے تو اہل سنت والجماعت کا یہ عقیدہ ہے قرآن و حدیث کی دلیلوں کی بنیاد پر, جس میں یہ دلیل بھی بن سکتی ہے کہ وہ شخص ہمیشہ جہنم میں نہیں رہے گا, دیر سویر اسے جہنم سے نکلنا ہے جو شخص شرک کے بغیر اس دنیا سے چلا گیا, اور اس کے برخلاف جو شخص شرک پر گیا وہ کبھی بھی جہنم سے نہیں نکلے گا.
تو اللہ تعالیٰ نے یہ اپنے اوپر متعین کیا کہ میرا جو بندہ شرک نہیں کرے گا, ہاں یہ اللہ نے اپنے اوپر حق متعین کیا ہے. اس کا حق بندے پر یہ ہے کہ وہ شرک نہ کرے جب وہ اس حق کو ادا کریں گے. قل تو یا رسول اللہ افلا ابشر الناس, تو میں نے کہا کون میں؟ حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. وہ کہتے ہیں کہ میں نے کہا اللہ کے رسول, افلا ابشر الناس, کیا میں لوگوں کو اس کی بشارت نہ دے دوں؟ خوشی کی بات تھی نا, مسلمان جو کلمہ پڑھ کے مسلمان ہوئے ہیں ان کو یہ بتا دیا جائے کہ آپ نے کلمہ پڑھا, آپ نے اگر شرک نہیں کیا اللہ عذاب نہیں دے گا. کتنی خوشی کی بات ہے, اس سے بڑھ کر کوئی خوشی کی بات ہو نہیں سکتی. اس میں حضرت معاذ بن جبل کے رویے سے, برتاؤ سے یہ پتہ چلا کہ اگر کسی مسلمان کو ایسی کوئی بات پتہ چلتی ہے جس کو بتانے سے دوسرے مسلمانوں کو خوشی ہو, تو اس میں مسلمان کی تڑپ اور خواہش ہونا چاہیے کہ اپنے بھائی کو میں خوش کروں. بشارت کی بات, خوشخبری کی بات لوگوں تک پہنچاؤ. ایک مسلمان کا دوسرے مسلمان پر سرور اور خوشی داخل کرنا بہت بڑی نیکی ہے, جیسا کہ بعض حدیثوں میں موجود ہے. تو یہ ایک سچے مسلمان کے اندر یہ بھی ہوتی ہے کہ وہ باتیں جس سے مسلمانوں کو خوشی حاصل ہو ان تک پہنچانے کی کوشش کرے, ہی ان کا بھلا چاہنے کا جذبہ ہوتا ہے. قالا, تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہے کہ لا تبشرہم, نہیں ان کو بشارت مت دو. فیت تکیلو, ورنہ ترجمہ سمجھانے کے لیے کروں کہ وہ بھروسہ کر لیں اسی پہ, کہ وہ بھروسہ کر لیں. اب یہاں کئی اور بھی دو تین مسئلے بہت اہم معلوم ہوتے ہیں. وہ کیا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حضرت معاذ بن جبل کو بتا رہے ہیں, بتایا نا, بتایا, لیکن جب آپ نے کہا میں لوگوں کو بتا دوں تو آپ نے کہا نہیں نہیں مت بتاؤ. کیا معلوم ہوا؟ معاذ بن جبل ان کے بارے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو یقین تھا کہ یہ اس پر بھروسہ کر کے بیٹھ نہیں جائیں گے. اس سے پتہ چلا کہ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ کچھ حدیثیں, کچھ باتیں کسی کو اگر ہم بیان کریں اور اس سے وہ غلط فائدہ اٹھاتا ہے, غلط مطلب سمجھتا ہے اور اس پر غلط ڈھنگ سے تکیہ کر کے عمل کو ترک کرتا ہے, تو ہم کو وہ اس حدیث کو اس سے بیان نہیں کرنا چاہیے. بعض لوگوں کو بعض چیزیں خصوصی طور پر بیان کی جا سکتی ہے. فیت تکلو, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ جملہ کہ وہ اس پر بھروسہ کر کے بیٹھ جائیں, یعنی نیک اعمال کے سلسلے میں تنافس اور آگے بڑھنے کا جذبہ چھوڑ کر یہ دیکھیں کہ جب کلمہ پڑھنے سے, شرک نہ کرنے سے جنت ملنی ہی ہے, عذاب سے بچنا ہی ہے, تو عمل کرنے کی اور محنت کرنے کی کیا ضرورت ہے, ایسا دل میں پیدا ہو سکتا ہے. یہ ان لوگوں کے اندر ہوتا ہے جن کے اندر علم کی کمی ہو, جن کے اندر گہرائی نہ ہو. ورنہ جو جتنا زیادہ صاحب علم اور اللہ کی معرفت رکھنا والا ہوگا, وہ ان چیزوں کو جاننے کے باوجود اس پر بھروسہ نہیں کرے گا. ہم صحابہ کو دیکھتے ہیں, عمر فاروق, ابوبکر صدیق, جنت کی بشارتیں ملی ہیں, پھر بھی آپ جو ہے قدم قدم پر اللہ سے ڈرتے ہیں, روتے ہیں راتوں کو, گشت کر رہے ہیں کہ کہیں اللہ پکڑ نہ لے, مجھ سے پوچھ نہ لے کہ تیری سلطنت میں فلاں جو ہے بھوکس ہو گیا تو میں کیا جواب دوں گا. انہوں نے بھروسہ نہیں کیا. تو یہاں ایک اہم مسئلہ جو میں بیان کرنا چاہتا ہوں, علم کا چھپانا ناجائز ہے. علم کا چھپانا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح حدیث ہے غالباً سنن ابو داؤد کی, کہ من سئل عن علم فکتمہ, جس شخص سے کسی علم کے بارے میں سوال کیا جائے اور اسے چھپ چھپا لے, ہوئے جانتے ہیں آپ لیکن آپ نے بتایا نہیں, ہاں پل جمع بل جام من نار یوم القیامہ, قیامت کے دن اس کو آگ کی لگام پہنا جائے گی کہ اس نعمت کے ذریعے آپ کو بیان کرنا تھا لیکن آپ نے بیان نہیں کیا, آپ نے علم کو چھپایا, تو جہنم کی آگ کی لگام پہنائی جائے گی. تو پتہ ہی چلا کہ علم کو جانتے بوجھتے چھپانا, لیکن یہاں اللہ کے رسول کہہ رہے ہیں کہ لوگوں کو بتانا مت, مطلب چھپانا. کیا جواب دیں گے؟ جو مخاطب ہے اس کی حالت کو دیکھیں. تو گویا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو بالکل یہ چھپایا بھی نہیں, لیکن کچھ چیزیں ایسی ہو سکتی ہیں جو کچھ لوگوں کے لیے مفید کی بجائے مضر ہو سکتی ہیں. اسی لیے بعض علماء نے, امام مالک نے, امام احمد بن حنبل نے اور ایسے کئی علماء کے الگ الگ قول ہیں کہ فلاں چیز کو فلاں لوگوں کو نہیں بیان کرنا چاہیے, فلاں چیز کو نہیں فلاں لوگوں سے نہیں بیان کرنا چاہیے. جن حدیثوں کو سن کر آپ کو, ہم کو یہ اندیشہ ہو کہ ان کو سننے کے بعد بجائے فائدے کے ان کو نقصان ہو سکتا ہے, اس کا جو مقصد ہے اس مقصد سے ہٹ کے دوسرا مطلب یہ لے سکتے ہیں, ایسے لوگوں کے سامنے وہ حدیث بیان نہیں کرنی چاہیے. آج ہمارے یہاں کچھ معاملہ ایسا بھی ہوتا ہے کہ کئی لوگوں کو میں نے دیکھا کہ ہمارے پیشہ ور مقررین ہیں, خطبہ ہیں, وہ ان کے دماغ میں یہ رہتا ہے کہ ہم کچھ نئی چیز پیش کریں جس سے پبلک کو لگے کہ واقعی
ये वहाँ जाते हैं जहाँ परिंदा पर न मारे, चरिंदा चर न मारे और दरिंदा दर न मारे। कोई दूसरा आलिम यहाँ तक पहुँचा ही नहीं जहाँ ये पहुँच गए। इस चक्कर में मैं सिर्फ तंज नहीं कर रहा हूँ, अगर ये बात मेरी चाहे मेरे नाम से उन तक पहुँचे तो ये उनसे खैर खाना कि दीन का मामला है, ये हमारे इल्मी मुजाहरे और हमारी शख्सियत के मुजाहरे की जगह नहीं है। आज हमने कर लिया, दो लोग वाह भी कर दिए, लेकिन आपने कुछ अगर गलत सलत तर्जुमानी कर दी तो अल्लाह के यहाँ जवाब देने। हज़रत इब्ने मसूद का जिक्र निकला, वो कहते हैं कि जब मुझसे कोई हलाल हराम पूछता है तो मेरे रोंगटे खड़े हो जाते हैं। ऐसे आपको दसियों वाक़यात मिलेंगे, सहाबी ताबेई इल्म का समंदर हैं, पहाड़ हैं। एक आदमी आता है, सवाल करता है, बोलता है कि वो फ़लाँ आलिम मुझसे ज़्यादा जानता है, उसके पास जाओ। वो बोलता है उसके पास जाओ, वो बोलता है उसके पास जाओ। ऐसा भी हुआ कि घूम के वो पहले वाले ने जो भेजा था उसके ही पास आ गया। हज़रत इमाम शाबी कहते हैं कि ये हमारे ज़माने में ऐसे ही होता था, 200 से ज़्यादा सहाबा से मिले थे इमाम शाबी, आमिर बिन शराबील। ये लोग इल्म छुपाने की वजह से ऐसा नहीं कहते थे, ये डर और एहतियात की वजह से कि हम ऐसा ना हो। मोहम्मद बिन मुनकदिर कहते हैं कि ऐसा ना हो कि हम हलाल हराम और शरीयत की बात अगर बता रहे हैं तो अल्लाह तबारक व तआला और बंदे के दरमियान हम मेडिएटर बन रहे हैं, वास्ता बन रहे हैं। अगर हमने वो बात बयान कर दी जो अल्लाह के दीन और शरीयत में है ही नहीं तो हम अल्लाह की तरफ से गलत तर्जुमानी कर रहे हैं। यही वजह हमारे असातीन इल्म, इल्म के पहाड़ जो होते थे वो काजी बनने से, मुफ्ती बनने से डरते थे, सवाल का जवाब देने से डरते थे। ये उनकी इल्म का तबाहुर और तवाज़ो थी, एहतियात थी। और हमारे यहाँ एक आदमी बोलता है कि लोग उलमा जवाब देने से डरते हैं, मुझसे एक साहब कहने लगे, बोले हमारे पास तो कंप्यूटर की तरह है, सवाल मांगो जवाब लो, यूं ही ऐसे, ये उनका स्टाइल, नकल कर रहा हूँ मैं नहीं कह रहा हूँ। तो मैंने उनसे कहा कि जो आप कह रहे हैं ना कि वो उलमा जवाब नहीं देते, वो इसलिए जवाब नहीं देते का मतलब ये नहीं कि वो जानते नहीं हैं, वो जानते हैं इसलिए नहीं देते। एहतियात है, इल्म तवाज़ो सिखाता है, एहतियात सिखाता है, ये सहाबा का तरीक़ा था। अब देखिए जो वाकई अहले इल्म है ना, उनसे सवाल किए देर तक खामोश रहते हैं। मेरा ख्याल आप दुक्तूर को देखिएगा, वो सोचते हैं पहले कोई दूसरा जवाब दे। ये एहतियात है और ये उलमा का शेहार शेवा और शेहार था। आज हमारे टीवी चैनल पे क्लिप आती है रोज़, वो लोग जो अरबी भी नहीं जानते, मैं तंज नहीं कर रहा हूँ वल्ला, मुझको उनसे कोई दुश्मनी भी नहीं है, उनको समझाना चाहिए कि ये आपका फ़न नहीं है, आपका मैदान नहीं है। वो बड़े बड़े मुश्किल मसाइल पर जिस पर उलमा जवाब देने से एहतियात बरतते हैं या बहुत सोच समझ के देते हैं, ये फटाफट जवाब देते हैं। और मैंने देखा कि उनके जवाब कभी कभी बल्कि अक्सर उसमें कमज़ोरियाँ होती हैं, खलल होता है दीनी इल्मी और दलील के एतबार से, उसमें खामियाँ होती हैं। मैंने कुछ कुछ लोगों को सुना, लेकिन ये जुरत है उनकी, ये कोई छोटी मोटी बात नहीं है। अल्लाह ताला ने कहा वला ला तक्फु मा लैस लका बिही इल्म, जिसका आपको इल्म नहीं है उसके पीछे ना पड़ो। इन्ना समा वल बसरा वल फुआदा कुल उलाइका काना अन्हु मसूला, यकीनन कान आँख दिल इन सब के बारे में सवाल पूछा जाएगा। तो मैं ये अर्ज़ करना चाहता था, ये जो हमारा सबक है इस तनाज़ुर में, कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इत्माने इल्म से मना किया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहाँ एक चीज़ बताने के बाद हज़रत मुआज़ बिन जबल को मना किया, आप लोगों को इसकी बशारत ना दें। मैं इस शरह में देख रहा हूँ, इन्होंने कहीं किसी जगह ये नकल किया है कि इमाम अहमद बिन हम्बल ने, इमाम मालिक ने आयात सिफात सिफात की हदीस को फला फला लोगों से बयान करने से मना किया। इसी तरह और भी कई चीज़ें इस तरह की हैं, उनकी अक्ल वही बताने जा रहा हूँ। उन्होंने यही कहा कि अल्लाह के रसूल ने यह भी फरमाया कि लोगों को उनकी फ़हम के मुताबिक बयान किया जाए, वरना ऐसी बातें अगर आपने बयान की जहाँ उनकी अकल नहीं पहुँच सकती, जो उनकी फहम और समझ में नहीं आ सकती, तो इसका नतीजा ये निकलेगा कि वो अल्लाह और रसूल की बात को झुठला देंगे। आपने एक मरतबा कहा कि एक ज़माना आएगा कि एक आदमी गाय पर सवारी करेगा तो वो पलट के बोलेगी कि मैं सवारी के लिए नहीं, बुखारी वगैरह में। हाँ, एक राई ने, क्या कहते हैं उसको, चरवाहे ने सुनी हदीस तो वहाँ जी माशाल्लाह, मैं वही बयान करना चाहूँ, कहा कि ये मैं मानता हूँ और मेरे बाद अबू बकर उमर, हालांकि अबू बकर उमर वहाँ मौजूद नहीं थे, अल्लाह के रसूल सल्लम जानते थे कि उनका ईमान इतना पुख्ता है कि मैं बयान करूँगा तो वो ज़रूर मान लेंगे। तो गोया ये चीज़ एक कायद को या एक दाई के अंदर ये बात भी होनी चाहिए
کہ اپنے مخاطب کی ذہنی سطح کو، قوت فہم کو، کون سی چیز وہ ہضم کر سکتے ہیں کون سی نہیں، اس کو سمجھے. تو مخاطب کی ذہنی سطح کا، معیار کا، اس کے قبولیت اور ہضم ہاضمیت کا لحاظ کیا جائے. لیکن ہمارے ہاں جو میں نے ایک اشارہ کیا، یہ ایک سماج کا اور دینی معاملے میں میدان میں ایک مسئلہ بن گیا ہے میرے نزدیک، کہ ایک آدمی کچھ ایسی چیزیں جو لوگوں سے ہٹ کر بیان کرنے کی خواہش ہے، اس چکر میں بعض باتیں ایسی بیان کر جاتے ہیں جو لوگوں کے لیے قابل ہضم نہیں ہوتی. بعض مسائل تفسیر میں، قرآن کی تشریح میں، حدیثوں کے معنی اور تشریح میں کچھ ایسے بھی اقوال سلف کے یا صحابہ کے یا بعد کے لوگوں کے موجود ہیں جو قول ہیں، لیکن عوام علماء اسے جانتے ہیں، لیکن جو اہل علم ہوتے ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اس کو اگر پبلک میں بیان کریں گے تو اس کے نقصان ہو سکتے ہیں، اس لیے اس کا ذکر نہیں کرتے کہ الجھ جائیں گے. ہاں جی صحیح کہہ رہے ہیں، یہ صحیح کہہ رہے ہیں کہ یہ بات اس طرح بولتے ہیں. میں مثال کے طور پہ ایک مسئلہ بتاؤں، مولانا ثناء اللہ امرتسری رحمہ اللہ نے اپنی تفسیر میں لکھ دیا کہ ہاروت ماروت فرشتے نہیں بلکہ شیطان تھے. نہیں سنا نا آپ لوگوں نے؟ ایسے ہی کچھ ایک عالم ہے، ایک صاحب نے آ کے مجھ سے سوال کیا، میں نے کہا آپ نے کہاں پڑھا؟ بولے فلاں فلاں مولانا صاحب نے جمعہ کے خطبے میں یہ بات بیان کی. میں نے سر پیٹ لیا اور بتایا کہ ثناء اللہ امرتسری رحمہ اللہ نے یہ بیان کیا ہے، علماء سے خطا ہوتی ہے، یہ ان کی خطا ہے، دوسرے علماء نے اس پر ان کا تعاقب کیا، ان کا رد کیا ہے، اور قرآن کے سیاق و سباق سے انہوں نے ثابت کرنے کی کوشش کی، وہ شیاطین کا پہلے ذکر ہے تو اس سے اس کا تعلق جوڑتے ہیں. ہاں لیکن اگر غور سے دیکھیں تو قرآن کی آیتوں سے ثابت ہوتا ہے کہ وہ اصل میں فرشتے ہی تھے. اگر وہ فرشتے نہ ہوتے تو قرآن نے کہا کہ وما يعلمان من احد حتى يقولا انما نحن فتنه فلا تكفر، کسی کو بھی وہ سکھاتے جادو تو کہتے تھے کہ ہم آزمائش ہیں لہذا تم کفر نہ کرو، یعنی جادو ہم سے مت سیکھو ورنہ کافر ہو جاؤ گے. تو کہا اگر شیطان ہوتے تو یہ کہتے کیا؟ یہ بات نہیں کہتے، یہ فرشتہ ہی کہہ سکتا ہے کہ ہم آزمائش ہیں. بہرحال تو انہوں نے یہ بات بیان کی. ایسی ابھی چھوڑیے، وہ مثالیں لمبی ہو جائے گی، لیکن اس چکر میں کبھی کبھی یہ بھی ہوتا ہے کہ یہ علماء خود ہی ٹھوکر کھا جاتے ہیں. بعض باتیں ایسی سیکھ لیتے، پڑھ لیتے یا بیان کر دیتے ہیں تفرد اور شذوذ کے چکر میں کہ دوسروں سے الگ بیان کریں، جو حقیقت میں غلط ہوتی ہیں. مطالعہ نہ ہونے کی وجہ سے ان کو کہیں مل گیا کال. انہی کی ایک بات بتاؤں کہ انہوں نے تقریر میں بیان کیا کہ اللہ کے سات نام اور سات صفات ایسی ہیں جس میں بقیہ تمام نام اور صفات کے معنی اس میں داخل ہو جاتے ہیں. ایک صاحب جو خود بھی مبلغ ہیں، انہوں نے مجھ سے آ کے کہا کہ انہوں نے، میں نے فلاں کی تقریر سنی آڈیو ریکارڈنگ، تو اس میں جو ہے ایسا نقطہ اسماء و صفات کے بارے میں سنا جو میں کہیں جانتا نہیں تھا، بہت اچھا لگا مجھے. تو شوق سے میں نے پوچھا جاننے کے لیے، واقعی شوق سے پوچھا کہ مجھے بھی بتاؤ کہ میں پڑھاتا ہوں تو مجھے کام آئے گا عقیدے کی کچھ کتابیں. تو انہوں نے جب بات شروع کی اور یہ پہلے ہی جملہ انہوں نے کہا کہ سات صفات یا نام ایسے ہیں جو سارے نام اس میں آ جاتے، تو میں نے روک دیا ان کو اور میں نے آگے کی بات میں نے بیان کی، ان ساتوں کا ذکر کیا. تو انہوں نے کہا کہ آپ جانتے ہیں، میں نے کہا یہ بھی جانتا ہوں کہ یہ غلط ہے. سر پیٹ لیا میں نے وہاں بھی. یہ اشاریوں کا، اشعری فرقے کا مسلک ہے، اس کو وہ سات صفات علمیہ کہتے ہیں. ان کو مان کے باقی صفات کی تاویل کرتے ہیں، رد کرتے ہیں. جہمیت اور اعتزال ہے وہ، یعنی اللہ کی صفات کا انکار. سات صفات کو صفات علمیہ کہتے ہوئے مانتے. اب ہمارا ایک اہل حدیث عالم کہیں پڑھ کے بغیر اس کی تفصیل اور تشریح کو سمجھے جانے پبلک میں اس کو بیان کر دیا، اور وہ کہہ رہے کہ وہ کیا نقطہ بیان کیا، جبکہ ہمارے علماء سلف اہل سنت نے اس کو بھرپور رد کیا. تو خیر مسئلہ یہ کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو چھپایا نہیں، حضرت معاذ بن جبل کو بتایا، اور حضرت معاذ بن جبل نے اس کو عوام میں بیان نہیں کیا. آپ نے سوال کیا تھا کہ میں لوگوں کو اس کی بشارت نہ دے دوں، تو گویا حضرت معاذ بن جبل نے لوگوں میں عمومی طور پہ بیان کرنے کی اجازت طلب کی، اور آپ نے اس سے منع کیا اور وجہ بتائی کہ لوگ اس پہ بھروسہ کر لیں گے. اس کا مطلب اگر کوئی مصلحت ہو، ہمیں یہ پتہ ہو کہ ہم کوئی تعلیم دے رہے ہیں، کوئی بات بتا رہے ہیں چاہے وہ صحیح ہو، اس کو بتانے سے کوئی نقصان ہو سکتا ہے، اور مصلحت اس بات میں آپ کو نظر آتی ہو کہ یہ چیز وہاں نہ بتائی جائے، تو ایسی جگہ پر علم کا چھپانا جائز ہوگا. ایسی اور بھی کئی مثالیں ملے گی،
ایسی مقامات پر, اور کچھ لوگوں کو کچھ علوم کے لیے خاص کیا جا سکتا ہے. بالکل لیا بتایا بھی نہیں جائے گا تو بالکل لیا چھپایا بھی نہیں جائے گا. حضرت معاذ بن جبل نے لوگوں کو عمومی طور سے نہیں بیان کیا, لیکن آخر وقت میں آپ نے لوگوں کو یہ حدیث بیان کی. اور اس حدیث کے سلسلے میں دوسری حدیثوں میں کتابوں میں ہے کہ حضرت معاذ بن جبل نے کہا کہ میں گناہ سمجھتے ہوئے اب اس کو بیان کر رہا ہوں کہ اگر چھپا چھپا کے میں چلا گیا تو میں گنہ گار ہو جاؤں گا, اس لیے بتا رہا ہوں. اور انہوں نے بھی مخصوص لوگوں کو بتایا. واضح سمجھ میں آئی بات؟ تو اس سے پتہ چلا کہ بعض مرتبہ حکمت کے تحت بعض علوم کو مصلحتاً چھپایا جا سکتا ہے. اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں صحیح علم اور صحیح عمل کی توفیق عطا فرمائے. جو پڑھ رہے ہیں اس پر عمل کی توفیق دے.